ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ صحابہ رضی اللہ عنہ سفر میں تھے دوران سفر میں وہ عرب کے ایک قبیلے پر اترے صحابہ رضی اللہ عنہ نے چاہا کہ قبیلہ والے انہیں اپنا مہمان بنا لیں لیکن انہوں نے مہمانی نہیں کی بلکہ صاف انکار کر دیا اتفاق سے اسی قبیلے کے سردار کو سانپ نے ڈس لیا قبیلے والوں نے ہر طرح کی کوشش کر ڈالی لیکن ان کا سردار اچھا نہ ہوا ان کے کسی آدمی نے کہا چلو ان لوگوں سے بھی پوچھیں جو یہاں آ کر اترے ہیں ممکن ہے کوئی دم جھاڑے کی چیز ان کے پاس ہو چنانچہ قبیلے والے ان کے پاس آئے اور کہا کہ بھائیو ہمارے سردار کو سانپ نے ڈس لیا ہے اس کے لیے ہم نے ہر قسم کی کوشش کر ڈالی لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا کیا تمہارے پاس کوئی چیز دم کرنے کی ہے ایک صحابی نے کہا کہ قسم اللہ کی میں اسے جھاڑ دوں گا لیکن ہم نے تم سے میزبانی کے لیے کہا تھا اور تم نے اس سے انکار کر دیا اس لیے اب میں بھی اجرت کے بغیر نہیں جھاڑ سکتا آخر بکریوں کے ایک گلے پر ان کا معاملہ طے ہوا وہ صحابی رضی اللہ عنہ وہاں گئے اور الحمد رب العالمین پڑھ پڑھ کر دم کیا ایسا معلوم ہوا جیسے کسی کی رسی کھول دی گئی ہو وہ سردار اٹھ کر چلنے لگا تکلیف و درد کا نام و نشان بھی باقی نہیں تھا بیان کیا کہ پھر انہوں نے طے شدہ صحابہ رضی اللہ اللّہ کو ادا کر دی کسی نے کہا کہ اسے تقسیم کر لو لیکن جنہوں نے جھاڑا تھا وہ بولے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر پہلے ہم آپ سے اس کا ذکر کر لیں اس کے بعد دیکھیں گے کہ آپ کیا حکم دیتے ہیں چنانچہ سب حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تم کو کیسے معلوم ہوا کہ سورہ فاتحہ بھی ایک رقیہ ہے اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ تم نے ٹھیک کیا اسے تقسیم کر لو اور ایک میرا حصہ بھی لگاؤ یہ فرما کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے شعبہ نے کہا کہ ابو البشر نے ہم سے بیان کیا انہوں نے ابو المتوقل سے ایسا ہی سنا صحیح بخاری حدیث نمبر دو ہزار دو سو اتر <S oviculo> سفیان بن عینہ نے بیان کیا ان سے حمید طویل نے اور ان سے انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہ ابو طیبہ حجام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پچھنا لگایا تو آپ نے انہیں اجرت میں ایک سا یا دو سا غلہ دینے کا حکم دیا اور ان کے مالکوں سے سفارش کی کہ جو محصول اس پر مقرر ہے اس میں کچھ کمی کر دیں صحیح بخاری حدیث نمبر دو ہزار دو سو ستتر وہیب نے بیان کیا کہا کہ ہم سے ابن تاؤس نے بیان کیا ان سے ان کے باپ نے اور ان سے ابن عباس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھنا لگوایا اور پچھنا لگانے والے کو اجرت بھی دی صحیح بخاری حدیث ثمر دو ہزار دو سو اٹھتر یزید بن ذریع نے بیان کیا ان سے خالد ان سے اکرمہ نے اور ان سے ابن عباس رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھنا لگوایا اور پچھنا لگانے والے کو اجرت بھی دی اگر اس میں کوئی کراہت ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کاہے کو دیتے صحیح بخاری حدیث نمبر دو ہزار دو سو اناسی عمر بن عامر نے بیان کیا کہ میں نے انس رضی اللہ عنہ سے سنا وہ بیان کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھنا لگوایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے مزدوری کے معاملے میں کسی پر ظلم نہیں کرتے تھے صحیح بخاری حدیث ثمر دو ہزار دو سو اسی حمید طویل نے بیان کیا اور ان سے انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پچھنا لگانے والے غلام ابو طیبہ کو بلایا انہوں نے آپ کے پچھنا لگایا اور آپ نے انہیں ایک یا دو سا یا ایک یا دو مد راوی حدیث شعبہ کو شک تھا اجرت دینے کے لیے حکم فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مالکوں سے بھی ان کے بارے میں سفارش فرمائی تو ان کا خراج کم کر دیا گیا صحیح بخاری حدیث نمبر دو ہزار دو سو اکاسی